تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تھینک یو تھینک یو اسلام زندہ باد پاکستان زندہ باد کس طرح گستاخیں روک سکتے ہیں ہم ایسے روک سکتے ہیں کہ بغداد شریف تھا میرے غوث الورا کا شہر تھا ادھر سخت سردی تھی طوفانی بارشیں تھیں ایک ضعیف نبینا بابا جی فجر کی نماز مسجد میں باجماعت پڑھنا چاہ رہے تھے ان اپنے پوتوں والے تھے بچوں والے تھے نہیں کوئی جا نہیں بچے کہنے لگے بابا جی نماز فجر گھر پڑھ لیں مسجد میں نہیں جانا وہ ضعیف نبینا بابا جی اپنی سٹک پکڑ کے گھر سے نکلے گلیوں میں پانی تھا مسجد پہنچے گرتے پھڑتے ٹھٹے کھاتے ہوئے وہ مسجد پہنچے اور زخمی ہوئے ہوئے لہو لہان ہوئے ہوئے بروزز پڑے ہوئے اور نماز پڑھی باجماعت کوئی نمازی انہیں گھر چھوڑ گیا اگلے دن پھر ایسے ہی طوفانی بارشیں سخت سردی وہ بابا جی نے سٹک اٹھائی بچہ کوئی مسجد چھوڑنے کو تیار نہیں بابا جی گھر سے نکلے تو ایک شخص نے اس کا بازو پکڑ لیا اس بابا جی نبینا کو بہت احتیاط سے بہت حفاظت سے مسجد تک لے گیا کہیں کچھ تکلیف نہیں ہونے دی آرام سے لے گیا جب وہ مسجد چھوڑا تو بابا جی نے پوچھا ہے خدا کے بندے اپنا تعارف تو کرا دے اپنا نام تو بتا دے اس نے کہا میرا نام ہے ابلیس انہیں کہا ہے بابا جی کی وہ خوشی پریشانی میں بدل گئی اس نے کہا یہ ابلیس نے شیطان نے کب سے کام شروع کر دیا نمازیوں کو مسجد پہنچانا اس نے کہا کل جب تم آئے تھے نا گرتے پڑتے لہو لہان ہو کے اللہ کو تمہاری ادا پسند آئی اور اللہ نے ایک نماز فجر کے صدقے تمہاری ساری زندگی کی نمازوں کا ثواب تمہیں دے دیا قبول کر لی اور تھینک یو جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اب ہم جب اپنے یہ کریں گے نمبر ون میں آپ کے پاس ایک منٹ صرف ایک منٹ میں پھر وہ تین صرف ایک منٹ جسٹ ون منٹ وائنڈ اپ پلیز کہ ہم یہ اپنا اگر یہ کریں گے اگر ہم بچوں کو پڑھائیں گے قرآن کی تعلیم دیں گے ہم حافظ قرآن بنائیں گے عالم دین بنائیں گے تو امریکہ اور یہ فرانس یہ کہیں گے گستاخیوں کو خود روکیں گے گستاخی نہ کرنا اب کے 10 لاکھ کی بجائے 20 لاکھ بچے حافظ بن گئے ہیں یہ تو دین محمدی کے قریب ہوتے جا رہے ہیں اور ایک آخر میں آپ سب ہم ایمان والے ہیں آج کے رسول ہیں ایک میری بات کا جواب دے کے اپنا اس کا وہ اپنی غلامی کا دعوی جو ہم کرتے ہیں وہ پورا کر دیں کہ دنیا کو میسج جائے کہ یہ پارلیمنٹ نبی پاک کے غلاموں کی ہے تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تھینک یو تھینک یو اسلام زندہ باد پاکستان زندہ باد